हकीकत में वो लुत्फे जिंदगी पाया नहीं करते, हकीकत में वो लुत्फे से
نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے. اسی وقار احباب جناب محترم قاری محمد سلمان احمد مصطفی صاحب یہ اعلان پیش کر رہے تھے ہمارے آج کی محفل کے خصوصی مہمان جو نعت پڑھنے کے لیے تشریف لائے انحاج نعت کونسل جناب محترم ظہیر عباس صاحب بلالی اور آپ کے رفقاء اسٹیج کی رونق بن چکے ہیں. میری پانچ کتابیں جن کا تعلق مناقب خلفائے راشدین سے ہے, سیدنا ابوبکر صدیق, سیدنا عمر فاروق, سیدنا عثمان, اولیاء کائنات امام حسن مجتبیٰ, ان چاروں کے پانچوں احباب کے مناقب پہ پانچ کتابیں ہیں. میں محترم بھائی بلال احمد پونیا صاحب اور اپنے میلاد کمیٹی کے سرپرست حاجی محمد بھوٹا صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ ظہیر بھائی کو کتابیں پیش کریں. بلال بھائی آئیے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, ذی وقار احباب تھوڑی توجہ. پیشے سرکار, فقط دیدہ نم بولتا ہے, سبحان اللہ کی آواز مجھ تک آ جائے گی. وہ ایک دن ایک مہمان آئے تھے تو وہ بعد میں اچھی خاصی باتیں کی تھی انہوں نے. جب وہ چلے گئے تو میں نے کہا تھا یہ آپ کو نہیں مجھے باتیں کر رہے تھے, تو اگر آپ نہیں بولیں گے تو باتیں تو مجھے ہی ہوں گی نا, کیا خیال ہے آپ کا؟ تو کہیے سبحان اللہ. پیشے سرکار, فقط دیدہ نم بولتا ہے, دل میرا بولتا ہے پر وہاں کم بولتا ہے. دل میرا بولتا ہے پر وہاں کم بولتا ہے. راز پھر سورہ واللیل کے ہوتے ہیں ایاں, راز پھر سورہ واللیل کے ہوتے ہیں ایاں. آپ کی زلف معمبر کا جو خم بولتا ہے, حضور کی زلفیں سیدھی نہیں تھی اور نہ ہی بالکل کنڈل والی تھی, حضور کی زلفیں خمیدہ تھی. راز پھر سورہ واللیل کے ہوتے ہیں ایاں, آپ کی زلف معمبر کا جو خم بولتا ہے. اور سطح کرتاس پہ جب اسم محمد لکھوں, سطح کرتاس پہ جب اسم محمد لکھوں, خود بخود صلی اللہ میرا قلم بولتا ہے. خود بخود صلی اللہ میرا قلم بولتا ہے. اور ایک مدت سے لگا رکھی ہے اس دل نے یہ رٹ, ایک مدت سے لگا رکھی ہے اس دل نے یہ رٹ, مستقل شاہ امم, شاہ امم بولتا ہے. ایک مدت سے لگا رکھی ہے اس دل نے یہ رٹ, مستقل شاہ امم, شاہ امم بولتا ہے. اور وہ نوازیں تو اترتا ہے خیال مدحت. اس شعر پہ تو جو آپ کی رہی تو مزہ آ جائے گا. وہ نوازے تو اترتا ہے خیال مدحت, جب کرم ہو تو میرے دوست کرم بولتا ہے. وہ نوازے تو اترتا ہے خیال مدحت, جب کرم ہو تو میرے دوست کرم بولتا ہے. اور میرے اسلوب میں ہے سید حسنین الثقلین حسنی سید کا وقتا, میرے اسلوب میں ہے مادر حسنین کا فیض, اس لیے لہجہ میرا حیدر یم بولتا ہے. میرے اسلوب میں ہے مادر حسنین کا فیض, اس لیے لہجہ میرا حیدر یم بولتا ہے. وہ نوازے تو اترتا ہے خیال مدحت, جب کرم ہو تو میرے دوست کرم بولتا ہے. میں محترم ظہیر عباس بلالی اور ان کے رفقاء سے گزارش کرتا ہوں تشریف لائیں. دو تین سالوں کی چھٹیوں کے بعد دوبارہ سے ویلکم یا رسول اللہ. نعرہ حیدری, نعرہ تحقیق, نعرہ غوثیہ. میں نیچے بیٹھ کے سنوں گا. ارے نہیں آپ ساتھی کو بتاؤ.